پشاور سی سی پی او کریم اللہ خان نے مختلف علاقوں میں محرم الحرام کے حوالے سے وزٹ کیا، مزید دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سی سی پی او کریم خان نے شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا، انہوں نے ساتویں محرم الحرام کے جلوس کے روٹ کا جائزہ لیا۔ سی سی پی او کریم خان نے مساجد امام بارگاہوں کی سیکیورٹی بھی چیک کی، انہوں نے تمام پارکنگ پوائنٹس، ناکہ بندی اور اونچی عمارتوں کا بھی جائزہ لیا۔ سی سی پی او نے ڈیوٹی پر موجود اہلکاروں سے بھی بات چیت کی، انہوں نے پولیس جوانوں کو سیکیورٹی سے متعلق خصوصی ہدایت دی۔ سی سی پی او نے سیکیورٹی کو مزید سخت کرنے کی بھی ہدایت کی۔ محرم الحرام کا پرامن انعقاد اولین ترجیح ہے، سی سی پی او کریم خان نے دیگر اداروں کے ساتھ مل کر پرامن محرم کے انعقاد کو یقینی بنایا جائے، ضلع انتظامیہ اور دیگر اداروں کے تعاون کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، پرامن محرم کے انعقاد کے لیے سب سرگرم ہیں۔